अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कुछ दिन पहले हमने कुपवारा के हाइन इलाके से एक स्टोरी चलाई जिसमें हमने ये कहा कि कुलसूमा अब्दुल्ला नामी एक लड़की जो है वो पिछले कई दिनों से मिसिंग थी। तो लड़की ने जब हमारी न्यूज देखी तो उसके बाद जो है वो वापस आई। दर हकीकत असलियत क्या थी, क्योंकि आजकल समाज में यहां पर ऐसे भी कुछ लोग हैं जो बिल्कुल गलत अफवाहें, गलत कमेंट्स जो है वो करते रहते हैं। बहरहाल हर एक को माँ बाप हो, माएँ जो है, बहनें जो है वो हर एक को होती है। हम खुद बहन वाले हैं, माँ वाले हैं। हमें कभी नहीं चाहिए कि हम किसी को भी यहां पर कुछ भी लिखें। आज इन लोगों ने मुझे फोन किया है कि हम क्लियरिफिकेशन चाहते हैं। लड़की खुद बताएगी कि मैं कहां थी, क्योंकि यहां पर जो है आजकल पड़ोसी, आजकल हमसायगी में जो है कुछ भी बोला जाता है। दर हकीकत माँ और बेटी के दरमियान जो है वो आपस में तू मैं हुआ था। पता नहीं माँ ने किस बात पर कुलसुमा को डांटा था, तो कुलसुमा जो है वो छुप के से अपने बहन के घर में बैठी थी। और बहन ने भी, आप देखिए बहन का रिश्ता कैसा होता है, बहन ने भी ये नहीं बताया कि कुलसुमा जो है वो यहां पर है। तो शुक्र है ये लोग जो है कि कुलसुमा वापस आई। ये लोग पुलिस का भी शुक्रिया अदा कर रहे हैं, मीडिया का भी। तो मैं कुलसुमा से जानने की कोशिश करूंगा। ये वो लड़की है कुलसुमा जो पिछले कई दिनों से मिसिंग थी। तो जब हमने न्यूज चलाई तो ये फिर वापस आई, क्योंकि आज माँ और बहन के दरमियान जो है फिर से वो ये रिश्ता कभी नहीं कट सकता है, लेकिन फिर से जो है वो सुलह हुआ है। और आज जो है ये दोनों एक ही साथ है, ये दोनों एक ही कमरे में है। मैं तो क्या नाम वारिया दो ब्रोंस ते मिसिंग तो तुई कत इस वारिया लुक छे आसान जान मम्मी ओस करन मे से बकवास बेस पापन मोस कर मे से लड़ाई तो मैं उसको बस शरारत बोलस गयस मैं दीदी होना सोपर बेन होनस गयस तो तिमस मैं नंबर कर बुला अगर अनब्लॉक थे तो बकर तिम खुद की चीज पता दस बतैती उठन दोन भी। अच्छा उठन तो बस हम मम्मी लोग वारिया तकलीफ थी अनस पता बिच में वीडियो एबी स्पेटनस मम्मी उस वदा तो पता गो मैं एहसास बुझाइस वापस। ठीक तो उठन दोन घर हक वारिया ज्यादा ते क्या उसी बेनी वोनमो तिम सस बोले के नंबर ब्लॉक अगर ते फोन होई तो जन फोन किन हस तो तिमस बोन के अगर ते फोन तुल बकर तेल खुद गशी तिमस कोन का फोन की। अच्छा तो छु ऑलरेडी निकाह ते करे तो छु ऑलरेडी एंगेजमेंट ते करे तो मैं खानदार से मौज लड़े ना किन खानदार से की सब ठीक पड़ा। हां ठीक है हां सो ठीक पड़ा मैं से ठीक तो तिमसन से इस का नाराज घर के से दिल समाजिन नाराज गे ठीक तय बासान की पज इंसानस ये गलती गसान इंसानस की पज तू मैमस पर युदा पत मलाल थावन रोशन वगैरह शरारत खत्म तो पातस गिर तवय आज सुध एहसास कि ना ये पज करूं कि मलिस माइलो तकलीफ वन तो मैं वो वजू तो आज कि मैं वन तो क्या अपील ऐसा करूं ये वनस वारिया तुहन बे सो फोटोग्राफ खाला तथ मज देखा मिसिंग क्या अपील रोज अच्छा सही न्यूज उठा तंदा वो क्या अपील छु तुई करा यमो वन तुम फोटो वायरल कर वगैरह तम करियो डिलीट फोटो बो जायस मो घर मलिस माइ निश। अच्छा वो चीज भी ऐसा ये है कि तुम करन फोटो पोस्ट और डिलीट तो बस मिश खानदार रोज तो खानदार हो। अब इनकी शादी जो है वो होने वाली है। माँ बाप के दरमियान जो है माँ बाप माफ कीजिएगा माँ और बेटी के दरमियान पता नहीं किस बात पे जो है तो मैं हुआ था। तो कुलसुमा जो है बहन के यहाँ छुपी थी 5-6 दिन। तो अब कुलसुमा जो है वो घर वापस आई है। आप लोगों से अपील है, बहुत सारे मैंने अभी भी ऐसे जो है वो सोशल मीडिया के पेजेस देखे जो लगातार यहाँ पर जो है इनके उस फोटोग्राफ को वायरल करते हैं जिसमें हमने कहा था कि ये मिसिंग है। बहरहाल अब ये घर वापस आई है। अब इनको दूसरे घर में जाना है। हर एक को माँ होती है, हर एक को बहन होती है, उस चीज का खास ख्याल रखें। अब इनका वीडियो आप ज्यादा से ज्यादा शेयर ना करें। हमें कोई मजबूरी यहां आने की नहीं थी। हालांकि हमने क्लियरिफिकेशन कल ही दिया था कि कुलसुमा मिली है, लेकिन मैंने देखा सोशल मीडिया पर किस तरह से कुछ नॉनसेंस लोग जो है लगातार फैला रहे थे कि नहीं आप क्लियरिफिकेशन दीजिए, 8 दिन कहां थी, 7 दिन कहां थी। तो बिना सोचे कि हम जज बन जाते हैं कि ये हुआ वो हुआ। तो बहरहाल ये कुलसुमा वापस आई है। मैं वन तो तय सो इमस सइदस तिम दा वन तो मैं ओतन मा वनु तय पैसे वनुन वन आसोस पैसे वनु तो मा वन
اچھا دین کہیں اچھا می ٲس مس بیچ کٔرمٕژ امی موٗجوٗب حظ گوٚو بس بٲقٕے نہٕ کینٛہہ بٲقٕے خاندارس سۭتۍ اصل مےٚ کیٛاہ دِژاو تۄہہِ وعدٕ اوترٕ مےٚ ٲسۍ لگہِ اَتہِ وۄنۍ چھُوا خۄش تُہۍ اوترٕ ٲسِو وَنان خۄش أسۍ سٮ۪ٹھاہ شُکُر گُزار تُہُنٛد تہِ پُلیٖسُک تہِ سٮ۪ٹھاہ شُکُر گُزار چھِ ٹھیٖک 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 أمِس چھُنہٕ کانٛہہ لڑٲے نہٕ کانٛہہ تنازٕ خانٛدرس اصل پٲٹھۍ بِلکُل فِٹ پال اچھا أسۍ چھِ خۄش خار أسۍ کرو خانٛدر أمِس ٲس می بیچ کٔرمٕژ تٔتھی پٮ۪ٹھ بس بٲقٕے تو ہم اس وقت جو ہے کپوارہ کے ہائن علاقے میں موجود ہے یہ کلثومہ جو ہے یہ پچھلے کئی دنوں سے مسنگ تھی تو جب ہم نے سٹوری چلائی پولیس نے بھی محنت کی تو یہ کلثومہ جو ہے انہوں نے اپنی ماں کا ویڈیو دیکھا اور یہ واپس آئی اب یہ تمام دوستوں کو اپیل کرتی ہے جو بھی یہاں پر فیس بک پر ابھی بھی اس پک کو وائرل کرتے ہیں ان کی ایک ہی ریکویسٹ ہوگی کہ مہربانی کر کے اس پک کو جو ہے وہ ڈیلیٹ کریں میرے ساتھ اس وقت ضمیر صاحب ہے جو یہاں پر ایک فارمر ریپریزنٹیٹیو فارمر پی آر آئی فارمر پبلک ریپریزنٹیٹیو ان نے بڑی محنت کی انہی کی وجہ سے جو ہے شاید کلثومہ جو ہے وہ گھر آئی کیونکہ انہوں نے ہمیں بلایا انہوں نے پولیس کو اپروچ کیا ضمیر صاحب گوٹ تہ مبارک حظ یہ رمز واریاہ زیادہ ٲسِو تُہۍ تہِ پریشان حظ مےٚ ؤنۍتو کتہِ ٲس یہِ تہٕ چوٗنٛکہِ یہِ چھِ بیٚنہِ ہُنٛد ٲسمٕژ تہٕ کر لوٚگوٕ تۄہہِ پاے پتہٕ یِم تۄہہِ سٹوری کر مشتاق صٲب گۄڈنٮ۪تھٕے کرو أسۍ تُہُنٛد شُکریہ آی بی این نیٹ ؤرک بیٚیہِ چھِ کشمیٖر کرٛاوُن عرفان صٲبُن تہِ کرو أسۍ شُکریہ تُہنٛدِ وساطت سۭتۍ حظ تہٕ بیٚیہِ پُلیٖس سٹیشن ترٛاگام کہِ کوٗشِشو سۭتۍ حظ لٔج اَسہِ اَتھِ حظ تہٕ چوٗنٛکہِ ییٚمہِ دۄہ یہِ لٔج نہٕ حظ اَتھِ اَسہِ حظ ترٛوو پُلیٖس سٹیشن ترٛاگام تہِ حظ کٔر اَسہِ اطلاع تہٕ یہِ حظ آیہِ باضٲبطہٕ گرٕ حظ اَسہِ ووٚن تِمن یہِ آیہِ گرٕ تہٕ بہرحال بہٕ چھُس کران عوامن ناصر پُرزور گُزٲرِش کہِ تِم پوسٹ مہ کٔرِنۍ تِم شِیر کینٛہہ یہِ حظ آیہِ باضٲبطہٕ حظ گرِ أمِس اوس گوٚمُت چوٗنٛکہِ ماجہِ سۭتۍ اوس أمِس زیادٕ حظ توٚر تِم مےٚ تھوڑا بہت کِہیٖنۍ حظ تہٕ یِمو تہِ ووٚنُکھ نہٕ کِہیٖنۍ حظ تہٕ بہرحال اَسہِ کوٚر أمۍ سٕنٛز بیٚنہِ سۭتۍ یَوٕ تہِ اَسہِ دوٚپ تَس ژےٚ چھے بٔڑ بار غلطی کٔرمٕژ اگر ژٕ یہِ گرِ تھوتھ ژےٚ پَزِ اَسہِ اِنفارم کَرٕنۍ أسۍ اَنہون یہِ تَتہِ تٔمۍ ووٚن دوٚپُن أمۍ ہسا ووٚن بہٕ کَرٕ تیٚلہِ خودکٔشی اگر ژےٚ گرِ ووٚنُکھ بہٕ کَرٕ تیٚلہِ خودکٔشی مےٚ دوٚپ یہِ چھِ وٕنکیٚنس مےٚ کھسہِ یہِ وٕنکیٚنس مطلب یہِ قتل اکھ کھسہِ مےٚ کیازِ أمِس چھُ یورٕ نِکاح تہِ کٔرِتھ مےٚ ترٛاوُن نہٕ رڑ بٔگٕکۍ تہِ یَلہٕ کِہیٖنۍ مےٚ ترٛاوُن نہٕ مالنِکۍ تہِ یَلہٕ کِہیٖنۍ اسلیے تھوٚو مےٚ ژھۄپٲتھی تَتھ سۭتۍ ٲس کانٛہہ تنازٕے تِم ٲسۍ اَسہِ ٲدۍ تہِ آمٕتۍ یور تہٕ اوترٕ تہِ آمٕتۍ یور تَمہِ دۄہ آے آز گٔے أمِس اہن حظ آ أمِس حظ چھُ وارٕ کارٕ اَسہِ جلدی حظ کٔرِتھ رٮ۪تَس منٛز خانٛدر حظ دۄہ وۄہ چھِ گٔنڈِتھ اہن حظ تِمن حظ چھِ أسۍ پُرزور گُزٲرِش کران کہِ تِم کٔرِنۍ یہِ وایرل کِہیٖنۍ کیازِ سٲری چھِ ماجہِ بیٚنہِ وٲلۍ مےٚ چھِ پانس تہِ کوٗر ییٚلہِ مےٚ یہِ احساس مےٚ چھِ پانس کوٗر بہٕ کیازِ کرٕ أمۍ سُنٛد عزت کرٕ بہٕ نیلام تہٕ وۄنۍ حظ چھِ أسۍ پُلیٖس سٹیشن ترٛاگامُک تہِ شُکریہ کران ایس ایچ او صٲبُن تہِ شکیٖل صٲبُن تہِ تُہنٛد میٖڈیا نیٹؤرکُن تہِ یِمو شِیر کوٚرُکھ تِمن تہِ شُکریہ مگر آیِنٛدٕ خٲطرٕ روزن تِم بڑٕ محتاط تِم کرن نہٕ یہِ شِیر پوسٹ کِہیٖنۍ شکریہ تو یہاں پر ہم نے کلیئرفکیشن جاننے کی کوشش کی یہ عبداللہ صاحب ہے کلثومہ کا باپ عبداللہ صاحب آز چھا خۄش تُہۍ آز خۄش بالکل اللہ تعالیٰ تھٲینو صحت مےٚ کیٛاہ وَنیٛاو اوترٕ تۄہہِ مےٚ پریشان مہ گٔژھِو کِہیٖنۍ وۄنۍ پریشان مہ گٔے کینٛہہ آسمان کڑُن زٔمیٖن تل کڑُن تہٕ شُکُر خۄداے سُنٛد تُہنٛدِ دعا سۭتۍ درٛاو ژےٚ چھِی نہٕ پاے ٲسمٕژ کینٛہہ خانٛدارنہِ سۭتۍ نہ لڑٲے مےٚ ٲس یہِ پتہ کہِ بہٕ چھُس صُبحٲے نیران شامس اژان اچھا تہٕ شُکُر خۄداے سُنٛد تُہنٛدِ سۭتۍ درٛاو یہِ شُکُر چھُس بہٕ پُلیٖسَس تہِ کران تۄہہِ تہِ کران تہٕ کوٗر لٔج اَتھِ مہربٲنی کٔرِتھ کٔرِنۍ یِم ڈِلیٖٹ یِم فوٹو آ فوٹوگراف کٔرِو یِم وٕنۍ تہِ چھِ وایرل یِم وایرل کران یِم کٔرِنۍ ڈِلیٖٹ مہربٲنی کٔرِتھ چلیے أمِس بٔچی چھِ خانٛدر وۄنۍ أمِس چھُ خانٛدر پَزِ أمِس چھُ بیٚکِس گرس منٛز آ گژھُن چلو مبارک چھُو بچی لٔجوٕ اَتھِ سلامت سلامت تو ہم اس وقت جو ہے پھر سے کلثومہ مےٚ ؤنۍتو تُہۍ کیٛاہ کٔرِو أپیٖل تِکیٛازِ واریاہ کورِ چھِ پتہٕ روشن وغیرہ تۄہہِ باسان یہِ پزِ نہٕ کرُن کینٛہہ مول موج پزِ نہٕ تنگ کرُن کینٛہہ تۄہہِ باسان تۄہہِ پزیو نہٕ مطلب بیٚنہِ ہُنٛد گژھُن کینٛہہ پتہٕ وَنُن تس مےٚ ووٚن کینٛہہ ییٚلہِ تۄہہِ پوٚز ؤنِو ییٚلہِ تۄہہِ ویٖڈیو وٕچھِو پتہٕ وٕچھُن مدر وَدان وٕچھ مےٚ وَدان پتہٕ حظ آیَس بہٕ واپس مےٚ حظ گوٚو احساس اچھا أمِس چھُ وَدان مول میون چھُ وَدان بہٕ گژھٕ واپس گرٕ ٹھیک یِم بھٲے ٲسۍ پریشان اہن حظ تو دوستو ہم اس وقت جو ہے کپوارہ کے ہائن علاقے میں آئے تھے یہاں سے ہم نے سٹوری ایک چلائی تھی تقریباً مجھے لگ رہا ہے 2-3 جمعہ کے دن ہم نے سٹوری چلائی تو شکر ہے کہ جب ہم نے سٹوری چلائی تو کلثومہ نے ہماری نیوز دیکھی اور کلثومہ جو ہے ان کو آپس میں جو ہے ماں کے ساتھ پتہ نہیں تو میں ہوا تھا پتہ نہیں کس بات پہ جھگڑا ہوا تھا آج پتہ چل رہا ہے اس دن ماں نے بھی نہیں بتایا سرپنچ صاحب کو بھی نہیں بتایا تو جب انہوں نے ویڈیو دیکھا اور یہ واپس آئی ہے پھر پتہ نہیں لوگ کیا کیا چیزیں یہاں پھیلاتے ہیں تو ہم نے کہا کہ نہیں حالانکہ ہم نے پہلے ہی نیوز دی تھی کہ کلثومہ ملی ہے
कुछ दिनों के बाद जो मिसिंग थी ये घर वापस आई सही सलामत, ये बहन के यहाँ गई थी, लेकिन यहाँ सोसाइटी में कुछ भी फैलाया जाता है। अब इस बेचारी को दूसरे घर में जाना है, अपने हस्बैंड के पास जाना है, क्योंकि इनकी जो है वो एंगेजमेंट हुई है, इनका निकाह ऑलरेडी हो चुका है। और उस हस्बैंड के साथ बहुत सारे लोग ये कहते थे कमेंट्स में कि उस हस्बैंड की कोई गलती मत है, उसकी कोई गलती नहीं थी, ना इसकी गलती थी। आपस में जो है जिसका ये जो ऑलरेडी कपल्स है इनको आपस में ठीक बनती है, लेकिन मां के साथ कोई तू मैं हुआ था। अब ये लोग आपसे हाथ जोड़कर अपील करते हैं कि आप जो अभी भी कुछ यहाँ पर जो है वो चैनल्स वो इनका फोटोग्राफ वायरल करते हैं। हमने भी पुरानी स्टोरी जो है वो डिलीट की, हमने भी इनका फोटो जो पुराना था वो डिलीट किया, और आज हमने फ्रेश अपडेट इसीलिए दिया। इन्होंने हमें बुलाया कि नहीं अब आप क्लियरिफिकेशन जरूर करें। लड़की से आपने खुद सुना कि ये कहां थी, बहन के यहाँ गई थी। तो बाकी न्यूज अपडेट्स के लिए जुड़े रहे हमारे साथ। अल्लाह हाफिज।